अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। लाहौर हाई कोर्ट से फैसला आ चुका है कि गवर्नर का नोटिफिकेशन गैर आईनी गैर कानूनी है, लिहाजा काबीना समेत परवेज इलाही को बहाल किया जाए। लेकिन ये जो फैसला हुआ है और इसमें जो सौदेबाजी की गई है, जो अदालत ने एक अजीबो गरीब तारीख रकम की है, इसके बाद एक चीज तो तय हो गई, एक चीज तो साबित हो गई कि इस मुल्क के अंदर, इस मुल्क के सियासी जमहूरी नुमाइंदों की औकात एक टके की नहीं है, एक टका औकात नहीं है। इस मुल्क का सिस्टम अगर ना चाहे, इस मुल्क के ताकतवर मुक्तदर हल्के अगर ना चाहें, तो आपका बाप भी असेंबली नहीं तोड़ सकता। आपके खिलाफ वो फैसले आएंगे और इस तरह के फैसलों की तारीख रकम की जाएगी कि अदालतें पूरी दुनिया की और निज़ाम इंसाफ शर्मा जाएगा, शर्म से डूब मरेगा कि अदालतों के अंदर हो क्या रहा है। तो लिहाजा आज औकात सामने आई है इस मुल्क में सियासतदानों की कि 2 टके की भी औकात नहीं है। पूरा सिस्टम किस तरह से हाईजैक्ट है, किस तरह से पूरा सिस्टम लिपटा हुआ है। चंद ताकतवर कितने ताकतवर हैं कि वो ना चाहे तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। बेशक आप मुल्क के सबसे बड़े पॉपुलर लीडर हो, बेशक आपकी मुल्क की सबसे बड़ी जमात हो, बेशक पूरी दुनिया भी आपको वोट देने के लिए राजी हो, लेकिन आपका सिस्टम जो है वह बहुत मजबूत है और वो ना चाहे तो कुछ भी नहीं हो सकता। यानी जो सौदेबाजी हुई लाहौर हाई कोर्ट में, उन्होंने कहा कि आओ फैसला करते हैं, आओ फैसला करते हैं। फैसले के जरा असूल देखिएगा। नंबर 1, अगर आप ये लिख कर देते हैं कि आप असेंबली नहीं तोड़ेंगे, फिर तो जो गवर्नर ने नोटिफिकेशन निकाला है ना, फिर वो गैर आईनी है, गैर कानूनी है। अगर आप लिख कर नहीं देते, फिर जो गवर्नर ने नोटिफिकेशन निकाला है ना, फिर वो जायज है, वो मुनासिब है, वो ठीक है। यानी अगर आप लिख के देते हैं तो फिर हम उसको सस्पेंड कर देते हैं, उसको कहते हैं कि वो गलत है और आपकी काबीना बहाल कर देते हैं। आप नहीं लिख के देते तो फिर नहीं करते। यानी ये है इंसाफ का मियार। पूछा जा रहा है कि तुसी दसो, आप बताएं किस तरह का आपको इंसाफ चाहिए, जरा आए बोली लगाएं, जरा आए आप हमारे साथ बारगेनिंग करें। यानी इंसाफ तो 2 + 2 4 वाला होना चाहिए कि या आप ठीक हैं या आप गलत हैं, या आपने गलत किया या आपने ठीक किया है। लेकिन वो कहते हैं अगर आप ये कर दें तो फिर आपने कुछ भी गलत नहीं किया, अगर आप ये ना करें तो फिर आपने गलत किया है, फिर आपके खिलाफ फैसला आएगा। और ये फैसला कहां से आया? जिस तरह का फैसला है और जिस तरह से निजाम को वो उस असेंबलियों को प्रोटेक्ट करने की कोशिश की जा रही है और हाईजैक किया जा रहा है, अपनी मर्जी से चलाने की कोशिश की जा रही है, तो लिहाजा ये बच्चे को पता है कि फैसला कहां से आया है। फैसले की नोयत चीख के बताती है, फैसला करने वालों की नीयत बताती है, फैसला करने वालों की कन्वर्सेशन बताती है, फैसला करने वालों की शर्तें बताती हैं कि फैसला कहां से आया है। यह है इस मुल्क की औकात, यह है इस मुल्क में अदालतों की औकात कि वो सौदेबाजियां करवाती है, बारगेनिंग करवाती है, वो जो है वो कंप्रोमाइज करवाती है। अब सवाल ये पैदा होता है चौधरी परवेज इलाही का क्या किरदार है। यानी चौधरी साहब फौरी तौर पे भागे गए, उन्होंने कहा मैं लिख के देता हूं, नहीं तोड़ूंगा। और फिर अदालतों ने जितनी लंबी चोरी डेट डाली है कि पहले महीने की 11 तारीख अगली डेट है। अच्छा, उससे पहले वो कहते हैं कि 10 दिनों के अंदर अंदर आप वो ना इत्मीनान का वोट जो है जब भी ले लें, उसके बाद आप असेंबली तोड़ सकते, उससे पहले नहीं तोड़ सकते। लिहाजा आप वो इत्मीनान का वोट और चौधरी परवेज इलाही, ये सारी चीजें उनसे कहा गया। उन्होंने कहा ठीक है असेंबली मुझे इख्तियार दे, छोड़े आप। और परवेज इलाही का क्या गया है? परवेज इलाही पहले भी वज़ीर आला, फिर नोटिफिकेशन निकला कि परवेज इलाही डिनोटिफाई कर दिए हैं, लेकिन काम करते रहेंगे। एक ही वक्त में हटा भी दिया है, हटाया नहीं भी, हटा भी दिया है मगर काम करते रहेंगे। अब अदालत के अंदर भी दोबारा बहाल, तो पहले हटे कहां थे? पहले भी तो काम कर रहे थे ना, वज़ीर आला ही थे ना। आप जी अगर लिख के दे दें, आपने लिख के दे दिया, लिहाजा आपकी काबीना भी बहाल हो गई है, आप भी बहाल हो गए। लिहाजा ये सारी एक्सरसाइज ये जो हुई है, इस सारी एक्सरसाइज से एक चीज तो पता लग गई कि वो जो खुद को बड़ा कहते हैं कि अब हम ये हो गए हैं,
اب ہم نے کلمہ پڑھ لیا, اب ہم نے توبہ کر لی ہے, اب ہم تائب ہو گئے ہیں. ان کا رول ہے اسی ٹیسٹر کو لگانے کے لیے, یہی چیک کرنے کے لیے تو عمران خان یہ ساری چیزیں دیکھ رہا تھا تاکہ پتہ لگ جائے, معلوم ہو جائے کہ وہاں پہ کیا پلس ہے, وہاں پہ ان کی کیا نبض کیا کہتی ہے. معلوم ہو گیا ہے. اینکر عمران ریاض کہتے ہیں کہ گزشتہ رات ایک اہم شخصیت, لاہور کی اسٹیبلشمنٹ کی اہم شخصیت گورنر ہاؤس بیٹھ رہی ہے اور وہ کہتی رہی ہے کہ جب تک آپ نہیں مانتے, جب تک آپ نوٹیفیکیشن نہیں نکالتے میں نہیں جاؤں گا. تو لہٰذا ان اسمبلیز کو بچانے کے لیے تو وہ خود حرکت میں تھے, یعنی پورا نظام حرکت میں تھا, پوری اسٹیبلشمنٹ حرکت میں تھی. یعنی انہوں نے کہا کہ آپ توڑنا چاہتے ہیں, اللہ ذرا توڑیں, ہم توڑواتے ہیں. اور اب جس طرح کا سیاسی فیصلہ آیا عدالت سے, تو لہٰذا اس ملک کے طاقتور جو ہیں ان کے ہاتھ میں ہے نظام. آپ جتنا چالیں, یعنی ایک بندہ ہے نا, اس کی حکومت ہے, اس کے پاس اقتدار ہے, وہ کہتے ہیں میں نے اقتدار چھوڑنا ہے. وہ کہتے ہیں اگر ہم نہ چاہیں تو تم اقتدار میں آ بھی نہیں سکتے, ہم نہ چاہیں تم اپنی مرضی سے اقتدار چھوڑ کے جا بھی نہیں سکتے. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو عمران ریاض کہتے ہیں کہ رات بھر کوئی مسٹر جو ہیں وہ اس ساری میٹنگز کے اندر اور سارے معاملات کے اندر ایکٹیو رہے ہیں. تو لہٰذا اب مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان کو اسمبلیاں توڑنی چاہیے, کیونکہ وہ جو ہیں وہ ابھی بھی حرکت میں ہیں, اور اگر اسمبلیز زبردستی توڑ بھی دیں تو وہ پھر جو ہے نا وہ جو کریں گے عمران خان کے ساتھ. یعنی آپ چلیں, وہ حرکت میں تو ہیں, ان کے پاس طاقت بھی ہے, لیکن جب آپ کے پاس حکومت ہوتی ہے تو چلے کہ 10-20-25% آپ کو ریلیف ہوتا ہے. لیکن جب آپ کے پاس حکومت بھی نہیں ہوگی اور طاقتور حلقے بھی آپ کے خلاف ہوں گے تو پھر آپ کیا کریں گے, پھر آپ کدھر جائیں گے. اور جو طاقتور حلقے آپ کو جو ہے وہ اسمبلی ڈیزالو نہیں کرنے دے رہے, اور آپ جو ہے وہ سسٹم نہ چاہے تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے, وہ آپ کو الیکشن جیتنے دیں گے ان کی مرضی کے بغیر, یا وہ آپ کو الیکشن لڑنے دیں گے ان کی مرضی کے بغیر. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ لڑ لیں گے؟ آپ نہیں لڑ سکتے, آپ نہیں لڑ سکتے. لہٰذا اس وقت معاملات اتنے سادہ نہیں رہ گئے ہوئے. بچے کو پتہ چل گیا, اور چودھری پرویز الہی کھل کے ڈبل گیم کر رہے ہیں. چودھری پرویز الہی کا سب کو پتہ ہے کہ چودھری پرویز الہی کر کیا رہے ہیں اسمبلی بچانے کے لیے اور اپنا آپ بچانے کے لیے. وہ تو دونوں طرف کھیل رہے ہیں, تو دونوں طرف. ابھی بھی مونس الہی نے کہا کہ جیسے اعتماد کا ووٹ لیں گے تو ہم اسمبلی توڑ دیں گے. نہیں توڑیں گے, نیا پنگا آ جائے گا, نئی کوئی تحریک آ جائے گی, نیا کوئی نوٹیفیکیشن آ جائے گا, نیا کچھ. لیکن اس وقت کیا کرنا چاہیے چودھری پرویز الہی کو, مجھے یہ بتائیں. وہ جو آپ چیف سیکرٹری پنجاب ہے, جس نے دفتری اوقات کے بعد بھی نوٹیفیکیشن نکالا, اور جس نے یہ غیر آئینی کام کیا, گورنر کی بات مانی, وزیر اعلیٰ کی رائے کے بغیر, وزیر اعلیٰ کے حکم کے بغیر, سب سے پہلے تو اسے ہٹانا چاہیے. سب سے پہلے تو چیف سیکرٹری پنجاب کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے. کیا پرویز الہی کریں گے؟ کیا پرویز الہی پوچھیں گے کہ آپ نے ایک غیر آئینی کام کیا ہے, آپ نے میری مرضی کے بغیر نوٹیفیکیشن نکالا ہے, آپ نے دفتری اوقات سے باہر جا کر نوٹیفیکیشن نکالا ہے, تو لہٰذا کیا پرویز الہی انہیں ہٹائیں گے؟ جب ہٹائیں گے تو پتہ چلے گا کہ عمران خان کے ساتھ لائل ہے یا نہیں لائل, یا وہ سسٹم کے خلاف ہے یا سسٹم کے ساتھ ہے. یہ تو پتہ تب چلے گا, ورنہ تو سوالات اٹھتے رہیں گے کہ پرویز الہی ڈبل گیم کر رہے ہیں, اور سب کو پتہ ہے, نظر آ رہا ہے. اور کون اس سارے معاملے کے اندر ان ہے, وہ بھی اب سب کو پتہ لگ گیا ہے. اور نئی قیادت آنے سے کیا تبدیلی آئی ہے وہ بھی سب کو پتہ چل گیا ہے. اور اس ملک کے اندر جمہوریت کا کیا حال ہے وہ بھی سب کو پتہ چل گیا ہے. اور اس ملک میں جمہوری نمائندوں کی اوقات کیا ہے وہ بھی سب کو پتہ چل گیا ہے. لہٰذا سسٹم جو ہے وہ ننگا ہو رہا ہے, ملک ڈیفالٹ کر رہا ہے, دہشت گرد اسلام آباد تک پہنچ رہے ہیں, اور ہماری اوقات کیا ہے وہ بھی ہمیں پتہ چل رہا ہے. اور اگر یہی رویہ رہا, یہی صورتحال رہی, اسی طرح سے ملک میں افراتفری رہی, تو پھر 8 لاکھ لوگ تو پہلے ہی جا چکے ہیں ملک چھوڑ کے پچھلے 6-7 مہینوں میں. میرے خیال سے پھر جس کا بس چلے گا نا وہ اس ملک سے بھاگنے والا کرے گا. پھر اس ملک کے اندر وہی بھوکے ننگے جو افورڈ نہیں کر سکتے وہی رہ جائیں گے. پھر آپ ان پہ چمکا لیجئے گا اپنی حکمرانی, آپ کر لیجئے گا ان پہ حکمرانی, آپ ڈکٹیٹ ان بھوکے ننگوں کو کر لیجئے گا. پھر اس کے علاوہ تو اور کوئی حل نہیں رہ گیا. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا. پاکستان زندہ باد.